السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ورحمتي وسعت كل شيء، فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر، ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث، ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. معزز صدر جلسة، علماء کرام، نوجوان بھائیوں، بزرگوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، عقیدہ و عمل کے عنوان پر منعقد ہوئی اس مجلس میں مجھے آج جس عنوان پر گفتگو کرنے کا مکلف کیا گیا ہے وہ ہے محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تقاضے اور ہمارا طرز عمل. حاضرین گرامی، پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ایک مسلمان کی زندگی کا لازمی جز ہے. ایک بندہ اپنے ایمان کے کمال کو اس وقت تک نہیں پہنچتا یا ایمان کی واقعی دولت اسے نصیب نہیں ہوتی جب تک وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کرنے والا نہ ہو جائے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات روایت فرمائی ہے، کہتے ہیں اللہ کے نبی نے فرمایا لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. تم میں سے کوئی بھی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کے اپنی اولاد، اس کے اپنے والدین، بلکہ دنیا کے تمام لوگوں سے زیادہ محبوب اور چہیتا نہ بن جاؤں. نبی کی محبت سب سے زیادہ اگر نہ ہو بندوں میں سے، اللہ کی محبت کے بعد دنیا میں جن بندوں سے ہم اور آپ کو محبت رکھنی ہے ان میں نبی کی محبت اگر سب سے زیادہ نہ ہو ہمارے اور آپ کے دل میں، تو پھر میرا اور آپ کا ایمان مکمل نہیں ہے. عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا تھا کہ اللہ کے نبی، میں ہر چیز سے بڑھ کر آپ سے محبت کرتا ہوں، لیکن میری جان مجھے آپ کے مقابلے میں زیادہ عزیز ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کو سکھلایا، بتلایا، سمجھایا کہ مجھ پر سب سے زیادہ محبت کے ساتھ ایمان لائے بغیر تمہارا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا. حضرت عمر نے ان کے جواب میں کہا تھا اللہ کے نبی، اگر ایسی بات ہے تب پھر گواہ رہیے کہ آج کے بعد میں آپ سے اپنی جان سے بھی بڑھ کر پیار کرتا ہوں، آپ سے محبت کرتا ہوں.
اللہ کے نبی نے ان کے جواب میں کہا تھا کہ الان یا عمر، اے عمر اب جا کر تمہارا ایمان مکمل ہوا ہے۔ یہ مسئلہ کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنی چاہیے، جی جان سے بڑھ کر محبت کرنی چاہیے، دنیا کی تمام چیزوں سے زیادہ محبت کرنی چاہیے، یہ ہمارے دین و ایمان کا مسئلہ ہے، میری اور آپ کی دنیا سے بڑھ کر میری اور آپ کی آخرت کا مسئلہ ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت اور بندگی کا بڑا ہی اہم باب ہے کہ نبی سے اس کمال کے درجے کی محبت کی جائے۔ اسلامی شریعت کی نظر میں یہ نبی کی محبت کا مقام ہے، اور نبی کی محبت کے فائدے اور ثمرات یا ہمارے اور آپ کو حاصل ہونے والی نعمتیں کیا ہیں، یہ خود ایک طویل عنوان ہے۔ میں صرف ایک حدیث کا حوالہ دے کر اپنی بات آگے بڑھانا چاہوں گا۔ صحیح مسلم کی روایت حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہے، کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ ایک شخص آیا آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھنے لگا، متى الساعة یا رسول اللہ، اللہ کے رسول قیامت کب قائم ہوگی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی سے پلٹ کر پوچھا، ماذا اعددت لها، قیامت کے بارے میں تم سوال تو کر رہے ہو لیکن یہ بتاؤ کہ تم نے تیاری کیا کر کے رکھی، اس لیے کہ تم نے تیاری کر رکھی ہو پھر سوال کرنے کا کوئی مطلب سمجھ میں آتا ہے، تیاری نہیں اور جانے کی جلدی ہو تو یہ تو نا سمجھی والی بات ہے۔ اس صحابی کے لیے سوال اچانک، تھوڑی دیر تک انہوں نے سوچا، اپنے نفس کا جائزہ لینے کے بعد انہوں نے پلٹ کر جواب دیا، اے اللہ کے نبی، تیاری بس یہی ہے کہ میں نے آپ سے محبت کی، میری قیامت کے لیے تیاری یہ ہے کہ میں نے آپ سے محبت کی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی کے الفاظ سن کر یہ بات بیان فرمائی تھی، کہا تھا، انت مع من احببت، اگر تمہاری تیاری یہی ہے کہ تم نے نبی سے محبت کی ہے تو یہ خوشخبری سن لو کہ روز قیامت تمہارا حشر انہی کے ساتھ ہوگا جن سے تم نے محبت کی ہے۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ حدیث سنتے ہیں اور سننے کے بعد سناتے ہیں لوگوں کو، اور اس بات کا اعلان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی ان الفاظ کو سننے کے بعد، دین اسلام کے قبول کرنے کے بعد، اگر کسی بات سے مجھے سب سے زیادہ خوشی ہوئی نبی کی یہ بات سن کر ہوئی، اور دنیا والے گواہ رہو کہ میں نبی سے، ابو بکر سے اور عمر سے محبت کرتا ہوں، اور میں اللہ سے امید رکھتا ہوں کہ کل انہی کے ساتھ میرا حشر ہوگا۔ بھائیو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا اور محبت کو دین و ایمان کا حصہ سمجھنا، بلکہ اپنے دین و ایمان کی خاطر نبی سے محبت کرنا، یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جو قرآن و سنت کے اندر بڑی وضاحت کے ساتھ بیان کیا گیا ہے۔ میں اس موضوع کا یہ پہلو بھی آپ کے سامنے رکھ دینا مناسب سمجھتا ہوں۔ آپ یہ بات سمجھ لیں، نبی سے محبت کرنا کوئی مشکل کام بھی نہیں ہے، نبی سے محبت کا جذبہ آپ کے میرے دل میں پیدا ہو یہ کوئی مشکل کام نہیں، کوئی غیر معمولی کام نہیں کہ جس کے لیے مجھ کو اور آپ کو محبت کے لیے محنت کرنی پڑے، یہ ایسی کوئی چیز نہیں کہ مجھ کو اور آپ کو اپنے دل کے اندر نبی کے محبت کے جذبے کو جگانے کی، پیدا کرنے کی ضرورت ہے، بات ایسی نہیں ہے۔ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ دنیا میں کبھی بھی کوئی شخص کسی اور سے محبت کرتا ہے تو تین ہی اس کی بنیادیں ہوا کرتی ہیں، تین میں سے کوئی ایک بنیاد ہوتی ہے جس کی وجہ سے وہ اس سے محبت کرتا ہے، یا تو اس کے جمال کی وجہ سے کرتا ہے جو اس کی خوبصورتی ہے، یا پھر اس کے کمال کی وجہ سے کرتا ہے جو اس کی خوبیاں ہیں، اس کے اندر جو خصوصیتیں ہیں، یا پھر اس کے نوال یعنی اس کے احسانات کی وجہ سے اس سے محبت کرتا ہے۔ دنیا کی ساری محبتیں جو ایک انسان دوسرے انسان سے کرتا ہے انہی تین بنیادوں پر قائم ہوتی ہیں، یا تو جمال کی بنیاد پر، یا کمال کی بنیاد پر، یا نوال کی بنیاد پر یہ قائم ہوتی ہیں، نوال کہتے ہیں احسان کو۔ آپ نبی کی زندگی میں تلاش کر لو، بات اگر نبی کے جمال کی ہو، آپ دیکھتے جاؤ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصی، ذاتی اور اخلاقی خوبصورتی کو اگر آپ دیکھنا چاہیں گے، دنیا میں ان جیسا نہ کوئی پیدا ہوا نہ کبھی پیدا ہو سکے گا۔ حضرت حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسی خوبصورتی کی ترجمانی کرتے ہوئے کہا تھا، وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ
خلقت مبرئا من كل عيب كانك قد خلقت كما تشاء. تم سے بہتر کسی کو میری آنکھوں نے دیکھا نہیں ہے, اور تم سے بہتر کسی ماں نے آج تک, تم سے زیادہ خوبصورت بچہ کسی ماں نے آج تک جنا نہیں ہے. تم ہر ظاہری عیب سے, ہر ظاہری خرابی سے پاک ایسے پیدا کیے گئے ہو, ایسے لگتا ہے جیسے تم ویسے ہی پیدا کیے گئے جیسے تمہارے پیدا ہونے کی خواہش تھی. بھائیو, نبی کے جمال, چاہے خلقی جمال یا خلقی جمال, نبی کی شخصیت کا کی خوبصورتی یا آپ کی اخلاقی خوبصورتی کی مثالیں دی جائیں, نبی کی شخصیت کا ایک ایک پہلو ایسا ہے کہ مسلمان تو مسلمان, ایک کافر ایمان نہ بھی لائے نبی کی شخصیت کے اس جمال سے متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکتا. مستشرقین کی بات ہو, دنیا کے غیر مسلموں کی لا تعداد شہادتیں ہوں, اس بات کی سب سے بڑی گواہ ہیں. بات اگر کمال کی جائے, آپ انسانی کمالات, بشری کمالات میں سے وہ کون سا کمال ہے جو نبی کی شخصیت میں ایک انسان کی حیثیت سے آپ دیکھنا چاہتے ہیں؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انسانی خوبیوں میں سے ہر خوبی میں کمال کے درجے پہ, صاحب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کمال کے درجے پہ فائز ہیں ہر خوبی کے اندر. اور زائد کمال یہ ہے کہ یہ سارے کمالات کمال کے درجے میں ہوتے ہوئے بیک وقت آپ کے اندر اکٹھا بھی ہیں, سبحان اللہ. بھائیو, اقبال نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انہی کمالات کا احاطہ کرتے ہوئے کہا تھا, حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضہ داری, حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضہ داری, آنچے خوباں ہما دارن تو تنہا داری. اللہ تبارک و تعالی نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے متنوع کمالات سے نوازا تھا. آپ دیکھنا چاہیں بندگی کا کمال, آپ دیکھنا چاہتے ہیں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اما انی اخشاکم للہ واتقاکم لہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے علم کا کمال دیکھنا چاہتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اعلمکم باللہ کہتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت کا جذبہ دیکھنا چاہتے ہیں. وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین, کمالات آپ گناتے جائیں اور دلائل قرآن و سنت میں آپ کو ملتے جائیں, نبی کی شخصیت کمالات کے اعتبار سے بھی اپنا اثر دکھانے میں, دنیا کے سامنے اپنے آپ کو دنیا کا محبوب بنانے میں بے مثال شخصیت ہے. اور اگر بات کریں نوال کی, احسانات کی, اگر بات کریں نبی کے کس کس احسان کی بات کیجیے, نبی کا سب سے بڑا احسان یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس نبی کے ذریعے جہنم سے نکال کر جنت کے راستے پر ہم اور آپ کو چلایا ہے. نبی نے خود اپنی مثال دیتے ہوئے فرمایا, میری مثال اس آدمی جیسی ہے کہ جس نے آگ جلائی, ادھر ادھر کے پتنگے آ رہے ہیں اس آگ میں گرنا چاہتے ہیں, اس آگ میں اپنے آپ کو ہلاک و برباد کرنا چاہتے ہیں. وَأَنَا آخِذُكُمْ بِحُجَزِكُمْ هَلُمَّ عَنِ النَّارِ, اور میں تمہاری کمر پکڑ پکڑ کر پیچھے کھینچتا جا رہا ہوں اور یہ کہتا جا رہا ہوں کہ جہنم سے اپنے آپ کو بچا لو, جہنم سے اپنے آپ کو بچا لو. میرے بھائیو, نبی نے ساری زندگی اگر کوئی ایک بڑا کام آپ دیکھیں وہ یہی کیا ہے کہ اس امت پر احسان کیا ہے. آپ نبی تھے, آپ مبلغ تھے, رب نے آپ کو ذمہ داری دے کر بھیجی تھی کہ آپ لوگوں تک پیغام پہنچائیں, لیکن آپ نے اپنی ذمہ داری صرف پیغام پہنچانے تک نہیں سمجھی. آپ تڑپتے تھے, اس انسانیت کو بچانے کے لیے پریشان ہوتے تھے, اس حد تک آپ پریشان ہوتے تھے کہ جس نے ذمہ داری دی ہے وہ ہدایت دیتے ہوئے کہتا تھا, لعلک باخع نفسک الا یکونوا مؤمنین, اے نبی ایسا لگتا ہے ایمان وہ نہیں لاتے ہیں, آپ ان کے افسوس میں خود کو ہلاک کر لیں گے. سبحان اللہ. بھائیو, وہ دن میں ہمارے لیے تکلیفیں اٹھاتے تھے, اور اتنا ہی نہیں راتوں میں اٹھ کر ہماری ہدایت کے لیے, ہماری نجات کے لیے, آخرت میں ہماری کا اللہ تعالیٰ کے پاس پکڑ نہ ہو اس کے لیے اللہ تعالیٰ کے پاس اٹھ کر دعائیں کیا کرتے تھے. نبی کی شخصیت ایک محسن کی حیثیت سے, ایک انسانیت کے محسن کی حیثیت سے بھی محبت کیے جانے کی ایک ایسی مثال ہے کہ انسانی تاریخ میں ایسی مثالیں نہیں مل پائیں گی. بھائیو, یہ انسانی دنیا کے اندر کسی انسان کے کسی انسان سے محبت کی تین بنیادیں, آپ جس حیثیت سے چاہیں نبی کو دیکھ لیں, آپ نبی سے محبت کیے بنا نہیں رہ سکتے. اور ان سب سے بڑھ کر نبی کی محبت ایک انسان سے, ایک انسان ہی سے محبت کا باب نہیں, یہ اس سے بڑھ کر ایک انسان سے اللہ کے, ایک انسان کی اللہ سے محبت کا بھی باب ہے. اس لیے کہ نبی سے محبت کرنا حقیقت میں اللہ تعالیٰ سے محبت کرنے کا
کی تکمیل ہے، اللہ تعالیٰ کا بھیجا ہوا نبی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کا لازمی تقاضا یہ ہے کہ اس کے رسول سے بھی محبت کی جائے، اس کے دین سے بھی محبت کی جائے، اس کے لائے ہوئے قرآن سے بھی محبت کی جائے۔ بھائیو، اتنی ساری بنیادوں کے بعد بھی اگر ہم اور آپ اپنے دل میں نبی کی محبت کا جذبہ واقعی معنوں میں اس درجے کا نہ پیدا کر پائیں جو جذبہ میرے اور آپ کے دل میں ہونا چاہیے، جو درجہ میرے اور آپ کے دل میں ہونا چاہیے، تو پھر یہ میرے اور آپ کے ایمان کا نقص، میرے اور آپ کے ایمان کی کمزوری، میرے اور آپ کے ایمان کی کمی، اور میری اور آپ کی آخرت اور میری اور آپ کی دنیا کا بہت بڑا گھاٹا ہے۔ ایک ایسا سودا ہے جو ہم کر رہے ہیں جس میں صرف ہم اور آپ کی دنیا اور آخرت کی تباہی نظر آتی ہے۔ بات کیا کہنا چاہتا ہوں؟ بات یہ کہنا چاہتا ہوں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا، سچی محبت کرنا، بے لوس محبت کرنا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کوشش کر کے محبت کرنا، نبی کو پہچان کر اس سے محبت کرنا، نبی کو اپنی زبان سے محبت کا دعویٰ کرنے سے زیادہ ان کی محبت کو اپنے دل میں بٹھانا، یہ میرے اور آپ کا ایمانی فریضہ، دینی فریضہ ہے۔ لیکن میرے بھائیو، سوال جو بڑا اہم ہے اور بہت ضروری ہے اور وہی پیغام ہے اور وہی مقصد ہے آج کی ساری گفتگو کا، کہ کیا محبت صرف اسی جذبے کا نام ہے جو کسی زبان پہ آ جائے کہ میں نبی سے محبت کرتا ہوں؟ کیا محبت کوئی نعرہ مستانہ ہے کہ آدمی جھوم جائے اور کہے کہ میں نبی سے محبت کرتا ہوں؟ کیا محبت کوئی ایسی بات ہے کہ جب بحث و مباحثہ ہو تو اپنے تزکیے کے لیے استعمال کیا جائے کہ تم کچھ بھی کہو میں نبی سے محبت کرتا ہوں؟ بھائیو، محبت ایک ایسا بیج ہے کہ آدمی اپنے دل میں بوتا ہے، اس کا درخت انسان کے دل میں پروان چڑھتا ہے، اور پھر اس کی خوشبو انسان کی گفتگو میں، اس کے کردار میں، اس کی صبح و شام میں، اس کی عبادت میں، اس کے معاملات میں، اس کے اخلاق میں، ہر جگہ محسوس کی جاتی ہے۔ وہ محبت کا وہ درخت جو دل میں نہ لگایا جائے وہ کبھی پنپتا نہیں ہے، اور دل میں لگایا جائے لیکن اس کی آبیاری کی فکر نہ کی جائے، اور اس حد تک نہ کی جائے کہ اس کی خوشبو اور مہک آدمی کی شخصیت میں رچ بس جائے، ہر جگہ نبی کی محبت کا وہ اثر نظر آئے، یہ اگر پیدا نہ ہو تو پھر وہ محبت سچی محبت نہیں ہو سکتی۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، اے اللہ کے نبی، آپ کہہ دیجئے، اگر تم اللہ تبارک و تعالی سے محبت کرتے ہو، فاتبعونی، تو تم میری اتباع کرنے والے ہو جاؤ، یحببکم اللہ، اللہ تعالی تم سے محبت کرنے لگیں گے۔ بھائیو، حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے اس آیت کی تفسیر میں یہ بات لکھی ہے، وہ کہتے ہیں کہ کچھ لوگوں نے یہ دعویٰ کیا کہ انہیں اللہ سے محبت ہے، تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کا امتحان لیا اس آیت کے ذریعے، اس لیے کہ محبت کا دعویٰ، وہ بھی اللہ کی محبت کا دعویٰ، آپ دنیا میں کسی سے محبت کا دعویٰ کریں، وہ اپنی محبت کے لیے ثبوت چاہتا ہے، وہ دیکھنا چاہتا ہے کہ دوسروں کے مقابلے میں اس کی حیثیت آپ کے پاس کیا ہے، دوسروں کے مقابلے میں آپ کے دل میں اس کے لیے کیا درجہ حاصل ہے، دوسروں کے مقابلے میں آپ کی زندگی میں اس کو کیا اہمیت حاصل ہے۔ آپ ایک معمولی انسان کی محبت کے دعوے دار ہو جائیں، وہ اپنی محبت کی دلیل دیکھنا چاہتا ہے، بغیر اس دلیل کے وہ آپ کے دعوے کو تسلیم نہیں کرتا۔ اللہ کی محبت کا دعویٰ، دنیا کے بڑے سے بڑے جو دعوے ہو سکتے ہیں، ان میں سے ایک عظیم ترین دعویٰ کہ میں اللہ سے محبت کرتا ہوں۔ حضرت حسن بصری نے کہا، کچھ لوگوں نے یہ دعویٰ کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے معیار مقرر کر دیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ترازو دے دیا، تول کر دیکھ لو، وزن کر کے دیکھ لو، یا یوں سمجھو کسوٹی دے دی کہ اپنے آپ کو گھس کے دیکھ لو، نبی کی اتباع کرتے ہو، محبت تمہاری زبان سے زیادہ تمہارے کردار میں نظر آتی ہے، نبی محبت تمہاری اپنی گفتگو سے زیادہ تمہارے اعمال میں نظر آتی ہے، تمہارے صبح و شام میں نظر آتی ہے، تمہاری محبت سچی ہے۔ اور اگر کردار میں نہیں ہے، گفتار میں ہے، اعمال میں نہیں ہے، اعلان میں ہے، آپ کی میری اور آپ کی صبح و شام میں نہیں ہے، ہماری اپنی گفتگو میں صرف نظر آتی ہے، پھر یہ محبت کا دعویٰ ادھورا ہے، نامکمل ہے، اور اس امتحان میں ہم اور آپ ناکام ہیں۔ سلف صالحین میں سے کئی ایک نے اس آیت کریمہ کو آیت الامتحان کہا، آیت الامتحان کہا ہے، اللہ تبارک و تعالی نے اسے امتحان کا ذریعہ بنایا ہے۔ ایک لفظ میں میں آپ کے سامنے پہلا یہ پیغام دے رہا ہوں، وہ یہ کہ ہم اور آپ کی محبت کا اصل معیار یہ ہے کہ نبی کی اتباع ہم اور آپ کس قدر کر کے دکھاتے ہیں۔
میری اور آپ کی زندگی میں اتباع کا کون سا درجہ ہے؟ صرف عمل کرنے کے اندر، صرف عمل کرنے کے نہیں، زندگی کے سارے معاملات کے اندر، سارے معاملات کے اندر، عبادات ہوں، معاملات ہوں، اخلاق ہوں، میری آپ کی انفرادی زندگی ہو، اجتماعی زندگی ہو، خلوت کی زندگی ہو، جلوت کی زندگی ہو، اپنوں کے ساتھ ہو، پرایوں کے ساتھ ہو، اپنے دوستوں کے ساتھ ہو، دشمنوں کے ساتھ ہو، ہر جگہ ہم اتباع کے جذبے میں گھرے رہتے ہیں، اتباع کو پیش نظر رکھتے ہیں یا پھر کچھ اور کرتے ہیں، یہی اصل میں معیار ہے۔ اور محبت کا تقاضا اگر ایک لفظ میں کہیں تو وہ یہی اتباع ہے۔ اور آج میرا اور آپ کا طرز عمل کیا ہے؟ بھائیو معاف کریں، جتنا دعویٰ بڑا ہے عمل اتنا ہی زیادہ کم ہے۔ جس قدر زیادہ ہم اور آپ محبت کا اعلان کرنے والے ہیں، اسی قدر زیادہ اتباع کے میدان میں ہم اور آپ پیچھے ہیں۔ میں اگر اس کی تفصیل کرنا چاہوں، محبت کے تقاضے نکات کی شکل میں کئی ایک ہوں گے، جتنا وقت مجھے ملے گا میں چند نمایاں تقاضوں کا ذکر کر کے ہمارے اپنے طرز عمل کا جائزہ لینا چاہوں گا۔ لیکن ایک جامع بات ابتدا ہی میں رکھ دیتا ہوں کہ ہم اور آپ یوں سمجھ لیں کہ ہم اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حوالے کر دیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کے حوالے کرنے کا مطلب یہ ہوا کہ نبی کے اشاروں کے پابند ہو جاتے ہیں، نبی کی ہدایات کے پابند ہو جاتے ہیں، نبی کی تعلیمات اور ان کے فرمودات کے ہم لوگ ایسے جو ہے قیدی ہو جاتے ہیں کہ نہ ہم دائیں دیکھیں، نہ بائیں دیکھیں، نہ آگے دیکھیں، نہ پیچھے دیکھیں، اس وقت تک جب تک یہ یقین نہ ہو جائے کہ یہی نبی کا راستہ۔ لیکن ایک مرتبہ جب یہ طے ہو جائے کہ یہ نبی کا راستہ، تب پھر نہ شہوات مجھ کو اور آپ کو اس راستے سے ہٹائیں، نہ شبہات مجھ کو اور آپ کو اس راستے سے دور لے جانے کی کوشش کریں۔ شہوات اور شبہات، ان دونوں گمراہیوں کے درمیان سے اتباع کا راستہ گزرتا ہے۔ شہوات سے بچ کر، شبہات سے بچ کر اپنے آپ کو متبع رسول بنانا، نبی کا پیروکار بنانا، یہی اصل میں میرے اور آپ کے اس نبی سے محبت کا عملی تقاضا ہے۔ بھائیو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے عملی تقاضے کیا کیا ہو سکتے ہیں؟ کئی ایک ہو سکتے ہیں۔ میں آپ کے سامنے دو چار کا تذکرہ اہتمام خصوصی طور پہ کرنا چاہوں گا، جو کہ ہمارے اور آپ کے زمانے کے حالات کا تقاضا نظر آتے ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا سب سے پہلا تقاضا یہ ہے کہ ہم اور آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والے بنیں۔ ہم اور آپ مسلمان ہیں، اللہ کا فضل و کرم ہے۔ میں جب آپ کے سامنے یہ کہہ رہا ہوں کہ نبی کی محبت کا لازمی تقاضا ہے کہ ہم ایمان لائیں، تو ہم میں سے سبھی کہہ سکتے ہیں تو ایمان تو سب رکھتے ہیں، لیکن ایمان کہاں میرا اور آپ کا متاثر ہوتا ہے؟ کئی ایسے مسائل آتے ہیں جہاں زبانی طور پہ ہم ایمان تو لاتے ہیں لیکن نبی کی کہی ہوئی باتوں پر، بتائی ہوئی باتوں پر میرا اور آپ کا ایمان ڈگمگانے لگتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کا ایک ایک حکم یا تو خالص ہمیں نفع پہنچانے والا ہوگا، یا اگر کہیں وقتی نقصان بھی نظر آئے گا تو یہ یقین رکھو کہ اللہ تعالیٰ نے اس میں ہمارا نفع زیادہ رکھا ہوگا، چاہے وقتی طور پر ہم اور آپ اس نفع کو نہیں دیکھ پا رہے ہیں، نقصان وقتی طور پہ نظر آتا ہو، لیکن شریعت اسلامیہ کا ہر ایک حکم میرے اور آپ کے خالص فائدے کے لیے ہے، یا پھر کم از کم اس میں ہمارا فائدہ زیادہ ہے، تبھی اللہ تعالیٰ نے اس بات کا ہم اور آپ کو حکم دیا ہے۔ نبی پہ ایمان کا لازمی تقاضا یہ ہے کہ نبی کی بتائی ہوئی ہر ایک بات پہ اس یقین، اس ایمان کے ساتھ عمل کرنے اور اختیار کرنے کا جذبہ میرے اور آپ کے دل میں ہو کہ اس میں میرا کوئی نقصان نہیں ہو سکتا۔ لیکن آج آپ بتائیں، کتنے ایسے موقع آتے ہیں، دنیا بتاتی ہے ہمیں، حالات سمجھاتے ہیں کہ نہیں عمل کرو گے اس میں نقصان ہو جائے گا، نبی کی شریعت کی پابندی کرو گے گھاٹا ہو جائے گا، نبی کی سنت کی پیروی کرو گے فلاں قسم کے نقصان سے دوچار ہو جاؤ گے، اور دنیا کے دکھائے ہوئے نقصان پر ہمارا ایمان زیادہ اور نبی کی بتائی ہوئی تعلیمات پہ میرا اور آپ کا ایمان کہیں نہ کہیں ڈگمگانے لگتا ہے۔ ہم ایمان لاتے ضرور ہیں لیکن میرا اور آپ کا ایمان کہیں جا کر ڈگمگانے لگتا ہے۔ یہ بات ہم اور آپ کے ایمان کی آزمائش ہے کہ ہم اور آپ یقین رکھیں کہ جو بات اللہ تعالیٰ نے بتائی، نبی کے ذریعے بتائی، اس میں میرا اور آپ کا خیر ہی خیر ہے، اس میں شر نہیں ہو سکتا، اور اگر کہیں شر نظر آتا بھی ہو خیر اللہ نے اس میں غالب رکھا ہے۔ اس یقین کے ساتھ نبی کی ہر بات کی تصدیق کرنا، اس پہ ایمان لانا، اس کو تسلیم کرنا، یہ نبی پہ ایمان کا لازمی تقاضا ہے۔ یہاں ہم ڈگمگاتے ہیں، ہمارا اور آپ کا طرز عمل ڈگمگاتا ہے۔ اسی طرح ایمان کے باب میں ایک اور پہلو وہ ہے جس کو ہم کہتے ہیں غیب کا باب۔
غیب کی بہت سی باتیں اللہ کے نبی نے بتائیں جن کو شاید ہم میں سے بہت سارے لوگ سمجھ نہیں پاتے، اور ایسے ہی بہت ساری باتیں ایسی ہیں جن کی حکمت کو، معقولیت کو سمجھنے سے ہماری اور آپ کی عقلیں عاجز ہیں۔ ایسا نہیں کہ وہ باتیں عقل سلیم کے خلاف ہیں، نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بھیجا ہوا دین بالکل صحیح ہے، لیکن کتاب و سنت کے اندر بسا اوقات بعض تعلیمات ایسی آتی ہیں، ایسی خبریں، ایسی باتوں کی خبر دی جاتی ہے جو یا تو غیب سے تعلق رکھتی ہیں یا پھر کہیں نہ کہیں ہماری عقلیں کسی ایک فرد کی، کسی دو کی، کسی تین کی عقل اس کے حقیقت کو، اس کی حکمت کو یا اس کی اصلیت کو پہچاننے سے عاجز آ جاتی ہے۔ ایسے موقع پر میرے اور آپ کے ایمان کا امتحان ہوتا ہے، ایسے موقع پہ میرے اور آپ کے ایمان کا امتحان ہوتا ہے کہ ہم اپنی عقل پر ایمان لانے والے ہیں یا نبی کے فرمان پہ ایمان لانے والے۔ بھائیو، یہ بات میں بڑی ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ اس امتحان میں امت مسلمہ کا ایک اچھا خاصا طبقہ کہیں نہ کہیں ٹھوکر کھاتا ہے۔ وہ اپنی عقل کی بنیاد پر غیب کی باتیں سمجھنا چاہتا ہے، وہ عقل کی بنیاد پر بہت سی ایسی باتیں سمجھنا چاہتا ہے جو نبی سے ثابت تو ہیں لیکن انسانی عقل بسا اوقات ان کی حکمت کو سمجھنے سے عاجز ہے۔ یہاں اگر اپنی عقل کی بنیاد پہ نبی سے ثابت شدہ باتوں کی تردید کوئی کرتا ہے، اس کا ایمان، نبی پر محبت، نبی کی محبت، نبی کی محبت کا لازمی تقاضا جو ایمان ہے، اس میں خلل اس کا پیدا ہو جاتا ہے۔ بھائیو، میں ایک مثال آپ کے سامنے دیتا ہوں۔ عام طور پر خلافت عباسیہ کے جو حکمران گزرے ہیں ان کا تذکرہ کرتے ہوئے لوگ عام طور پر یہی بتلاتے ہیں کہ وہ بڑے دنیا دار قسم کے لوگ تھے، بڑے دنیا دار قسم کے لوگ تھے۔ لیکن خلافت عباسیہ کے دور کا ایک واقعہ ذکر کرتا ہوں، دیکھو اس دور کی صورتحال اور آج کی ہماری صورتحال کا اندازہ لگاؤ۔ صحیح بخاری و مسلم کی ایک روایت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ مسئلہ بتایا کہ تقدیر کے مسئلے پر حضرت آدم اور حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے درمیان آپس میں گفتگو ہوئی۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے کچھ سوالات کیے، حضرت آدم نے جواب دیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اختتام پہ کہا کہ حضرت آدم موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر غالب آ گئے۔ بخاری و مسلم کی روایت ہے، تقدیر کے باب میں آپ تفصیل دیکھ لیں۔ خلیفہ کی مجلس ہے، خلیفہ کا دربار ہے، ایک محدث نے حدیث سنائی، یہی حدیث سنائی کہ حضرت موسیٰ اور حضرت آدم کی آپس میں گفتگو ہوئی۔ جیسے ہی محدث نے حدیث سنائی، مجلس میں سے ایک آدمی نے اٹھ کر پہلا سوال یہ کیا، کہا آدم کی حضرت سے موسیٰ سے ملاقات کہاں ہوئی تھی، آدم کی حضرت موسیٰ سے ملاقات کہاں ہوئی۔ اس کے کہنے کا مطلب کیا تھا؟ اس کے کہنے کا مطلب یہ تھا کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام تو پرانے دور کے، کئی سو سال بعد، پتہ نہیں کئی ہزار سال بعد ہو سکتا ہے حضرت موسیٰ دنیا میں آئے، پھر یہ بات چیت کب ہوئی؟ وہ اچانک اس کے دبان پہ سوال آیا، اس نے سوال کر لیا۔ بات کیا تھی اس کے اندر؟ بات یہ تھی کہ خبر نبی کی دی ہوئی ہے کہ موسیٰ اور آدم کی بات چیت ہوئی، ایمان لانا چاہیے، گرچہ زمانے کا فرق نظر آتا ہے، ان کی ملاقات ان سے کب ہوئی ہمیں پتہ نہیں ہے، لیکن نبی نے بتایا نا، نبی نے بتایا نا کہ ان سے ان کی بات ہوئی ہے، اس پر ایمان لانے کی بات تھی۔ لیکن اس آدمی کی زبان سے نکل گیا ملاقات ان کی ان سے کب ہوئی، گویا نبی کی حدیث پہ وہ اعتراض کر رہا تھا یا ایمان لانے کے سلسلے میں تردد کا شکار تھا۔ اس نے جیسے ہی یہ سوال اٹھایا، خلیفہ جو بیٹھا ہوا تھا، جو دیکھ رہا تھا، اسے اس قدر زیادہ غضبناک ہوتے ہوئے اجل مجلس نے دیکھا، اس نے کہا زندیق ہے، بے دین ہے، لاؤ جلاد کو بلاؤ، ابھی کے ابھی اس کی میں گردن اڑا دیتا ہوں۔ میرے بھائیوں، حدیث رسول میں ثابت شدہ مسئلہ آپ ثابت ہونے تک آپ بحث کر سکتے ہیں، لیکن آپ کی عقل اگر قبول نہیں کرتی، آپ کے دل میں شبہات اپنی عقل کی وجہ سے پیدا ہوتے ہیں، نبی کی کہی ہوئی بات پہ ایمان لانے کے بجائے سوالات کھڑے کرتے ہو، دیکھو کیا غیرت اس خلیفہ کے اندر تھی۔ بھائیو، ایمان کی یہی بات، ایمان کی یہی بات ہے کہ نبی نے جو کہا ہے اس پہ اس کی تصدیق کیا کرو۔ اور یاد رکھو، یاد رکھو، نبی پر ایمان کا لازمی ایک تقاضا یہ بھی ہے، تصدیقہ فیما اخبر، نبی نے جس بات کی خبر دی دی اس کو تم سچا دانو۔ تمہاری عقل میں آتی ہے تب تم تصدیق کرو گے، تو تم نے اپنی عقل کی تصدیق کی، نبی کی تصدیق تم نے کہاں کی؟ خبر نبی دیتا ہے اور ثابت شدہ خبر ہے تو پھر اس کی تائید کرنا سیکھو، اس کی تائید کرنا سیکھو۔ اور اگر اللہ تعالیٰ نے نبی کی تصدیق کے ساتھ تمہیں اس کی سمجھ بھی دے دی، پھر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو کہ اللہ تعالیٰ نے مزید تمہیں عطا کیا۔ لیکن ایسی کوئی بات نہیں کہ تمہاری عقل قبول نہ کرے تو تم انکار کر بیٹھو۔ بھائیو،
اسی کی روشنی میں آپ اندازہ لگائیں. نبی کی محبت کا پہلا تقاضا ہے نبی پہ ایمان لایا جائے, نبی کی کہی ہوئی ہر بات, نبی کی سکھلائی ہوئی ہر بات پہ ایمان لانا, یہ اس کا پہلا تقاضا ہے. اور آج کہیں نہ کہیں, کہیں نہ کہیں کسی حدیث کے حوالے سے, غیب کے کسی مسئلے کے حوالے سے, اور بسا اوقات نفع و نقصان کے, دنیا کے طے کردہ معیارات کی وجہ سے ہم اور آپ اس تقاضے کو پورا کرنے سے عاجز نظر آتے ہیں, پیچھے نظر آتے ہیں. بھائیو, دوسرا تقاضا یہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء اور پیروی کی جائے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, نبی کی اقتداء کی جائے, پیروی کی جائے. یہاں دو باتیں ہیں. سب سے پہلی بات, نبی کی اقتداء کے اندر دو باتیں آتی, ایک تو یہ کہ نبی کی طرح ہم بھی عمل کریں, ہم با عمل بنیں. بے عمل نبی کا سچا امتی نہیں ہو سکتا. عمل میں کھوٹ, عمل میں خلل, عمل میں کمی, عمل میں پیچھے. نبی کی بات جب آتی ہے تو باتیں بڑی بڑی, لیکن نبی کے پیروی کی جب بات آتی ہے تو تمہارا شمار آخری صف میں. بے عمل آدمی نبی کا سچو پیروکار نہیں ہو سکتا, نبی سے سچی محبت کرنے والا نہیں ہو سکتا. اور وہیں عمل کرنے والا نبی کی اقتداء نہ کرے, پیروی نہ کرے, نبی کے نقش قدم پہ نہ کرے, تو پھر عمل سب کچھ کر کے بھی اس کا عمل بیکار ہے. اقتداء ان دو چیزوں سے پوری ہوتی, ایک تو عمل کرنا, عمل کرنا, تمام واجبات کو انجام دینا, تمام فرائض کو انجام دینا, تمام محرمات سے اپنے آپ کو بچانا لازمی طور پر, اور جتنی مستحب عبادتیں ان کو زیادہ سے زیادہ کرنے کی کوشش کرنا, مکروہات جتنی ہیں کوشش کر کے پورے سے بچنے کی کوشش کرنا, یہی اصل میں نبی کی اقتداء یا نبی کی محبت کا معیار. اور اگر عمل کرتے ہو لیکن نبی کی سنت کی موافقت نہیں کرتے ہو, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ تم نے نبی پر ایمان تو لایا ہے لیکن نبی کی اقتداء کا حق تم نے ادا نہیں کیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کیسے ان کے نقش قدم پہ چلا کرتے تھے, آپ اندازہ لگائیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے ہیں, پرانا زمانہ تھا, مٹی والی زمین تھی مسجد کے اندر, صحابہ چپل پہنے ہوئے اللہ کے نبی کے ساتھ نماز پڑھ رہے ہیں. اللہ کے نبی نے نماز کے دوران اپنی چپل اتار دی, صحابہ نے پیچھے اللہ کے نبی کے ساتھ انہوں نے بھی اپنی چپل اتار دی. نماز سے فارغ ہوئے اللہ کے نبی نے پوچھا, کیا بات ہے, تم لوگوں نے اپنی چپل کیوں اتار دی؟ کہا, اللہ کے نبی ہم نے دیکھا آپ نے چپل اتار دی, ہم نے بھی چپل اتار دی فوراً. اللہ کے نبی نے کہا کہ میری چپل میں گندگی لگی تھی, جبریل نے مجھے بتایا اس لیے میں نے نکال دی. لیکن صحابہ اس ساری تفصیل میں جاتے نہیں تھے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں کیا ہے, پوری طریقے سے ہماری اور آپ کی اپنی عقل کے مطابق سمجھ میں آئے گی تبھی کریں گے. نہیں, اگر ان کو سمجھ میں یہ آتا ہے کہ نبی کی یہ بات پیروی کرنے کی ہے واقعی معنوں میں, پھر وہ پیروی کیا کرتے تھے. بھائیو, وقت اجازت نہیں دیتا کہ میں بہت لمبی گفتگو کروں, لیکن ایک بات آخر میں کرنا چاہوں گا. بھائیو, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا لازمی تقاضا یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے محبت کی جائے, آپ کی احادیث سے محبت کی جائے. دین کے تمام مسائل کے اندر, زندگی کے تمام معاملات کے اندر, صرف عبادات میں نہیں, تجارت میں بھی, اپنے اخلاق میں بھی, اپنے پڑوسی کے ساتھ معاملہ کرنے کے باب میں بھی, سب میں نبی کے نقش قدم پہ چلا جائے. میں آج آپ کے سامنے صرف ایک جائزہ پیش کرنا چاہتا ہوں نام لیے بغیر. دیکھو ہم کہاں کہاں کوتاہی کا شکار ہیں. ایک جماعت ہے, ایک گروہ ہے مسلمانوں کے اندر, جس کا یہ کہنا ہے, مقام النبوت فی برزخ فویق الرسول ودون الولی. اللہ تعالیٰ کی عبادت نبی کے طریقے پہ چل کر کرنا چاہیے, نبی کی سنت, نبی کی حدیث کے مطابق کرنا چاہیے. لیکن ایک طبقہ ہے, ابن عربی صوفی, اس کا یہ شعر, اس نے یہ بات لکھی, اس نے یہ بات کہی ہے کہ نبوت کا جو درجہ ہے وہ ولایت کے درجے سے نیچے ہوا کرتا ہے. اب جو اولیاء ہو جاتے ہیں یا اولیاء کے نقش قدم پہ چلنے والے ہو جاتے ہیں, ان کو شریعت کی نہیں طریقت کی ضرورت ہوا کرتی. بھائیو, یہ نبی کی محبت کے تقاضوں میں کھوٹ کی نشانی, یہ نبی کی محبت میں کمی کرنے والی بات ہے. دوسری طرف ایک اور جماعت کا میں تذکرہ کرنا چاہوں گا. آپ دیکھیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت بھی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام بھی, دونوں بھی نبی کی طرح ہمارے نزدیک عزیز ہونا چاہیے. لیکن امت کا ایک طبقہ وہ ہے جو نبی کی شخصیت سے محبت کرتا ہے لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے ساتھ اس کا کوئی اہتمام نظر نہیں آتا ہے. تیسرا ایک طبقہ وہ ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت سے بھی محبت کرتا ہے اور نبی کی سنت سے بھی محبت کرتا ہے, لیکن سنت اس کی نظر میں وہی حدیث ہے جس حدیث پر مسلک کا ٹھپا لگے.
اگر مسلک کا ٹھپا نہ لگے تو پھر وہ حدیث سنت نہیں ہوا کرتی۔ یہ ایک تیسرا طبقہ ہے، وہ قرآن و سنت کی بات کرتے ہیں لیکن سنت وہی جس پر مسلک کا ٹھپا لگے، یہ تیسرا طبقہ۔ چوتھا طبقہ امت کے اندر ہے، وہ قرآن کے ساتھ قرآن اور سیرت کی بات کرتے ہیں، قرآن اور سیرت کی بات کرتے ہیں، یعنی سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مجمل واقعات تو دلیل کے طور پہ لیں گے لیکن احادیث رسول کو خاص طور پہ دلیل بنانے کی بات آتی ہے وہاں تردد کا شکار آپ کو نظر آئیں گے۔ اور یہ پانچواں طبقہ وہ ہے جو قرآن کو بھی مانتا ہے، سنت کو بھی مانتا ہے، لیکن کب تک مانتا ہے؟ جب تک چیز اپنی مرضی کے مطابق ملے۔ خاندانی جھگڑوں میں بات آ گئی، خاندانی جھگڑوں میں بات آ گئی، وراثت کے مسئلے میں بات آ گئی، شریعت کا مسئلہ ہماری مرضی کے خلاف گیا، کورٹ میں فیصلہ لے کر جاتا ہے۔ اور اگر مسئلہ ہماری مرضی کے مطابق نظر آتا ہے، مولانا مفتی کے دروازے پہ آتا ہے، شریعت کے مطابق مجھے مسئلہ چاہیے۔ بھائیو، یہ تمام مظاہر، ایک وہ جو یہ کہتے ہیں کہ نبی کا درجہ ولی سے نیچے، ولایت سے جڑنے والوں کو شریعت کی ضرورت نہیں، یہ بھی نبی کے محبت کے تقاضوں کو پورا کرنے والے نہیں۔ دوسرے وہ جو نبی کی شخصیت کو تو لیتے ہیں لیکن نبی کے پیغام کے سلسلے میں لاپرواہی کا شکار ہیں، یہ بھی نبی کی محبت کے تقاضوں کو پورا کرنے والے نہیں ہوئے۔ تیسرے وہ جو نبی کے قرآن کے ساتھ نبی کی سنت کی بات کرتے ہیں لیکن سنت اسی کو سمجھتے ہیں جو مسلک کی موافقت کے ساتھ آئے، مسلک کے خلاف جائے تو پھر اس حدیث کو یا تو کچھ اور منسوخ یا پھر جو اسے متروک کوئی اور نام دیتے ہیں، یہ بھی نبی کی محبت کے تقاضوں کو پورا کرنے والے نہ ہوئے۔ چوتھے وہ جو نبی کی قرآن کے ساتھ نبی کی سیرت کی بات کرتے ہیں لیکن سیرت کے مجملات کو لینے کے ساتھ تفصیل میں احادیث رسول جب آئیں ان کو لینے میں تردد کا شکار ہوتے ہیں، یہ بھی نبی کی سنت کے تقاضوں کو یا نبی کی محبت کے تقاضوں کو پورا کرنے والے نہ ہوئے۔ اور پانچویں وہ جو نبی کی سنت کو لینے کی بات تو کرتے ہیں لیکن اختیاری سلیکٹو ہیں، بات اپنی بن رہی ہے نبی کی سنت لے لیں گے اور بات نہیں بن رہی ہے دنیا داری کے باتیں، دنیا جہاں کے اصول، دنیا جہاں کے اپنے محکمے، دنیا جہاں کے اپنے کورٹ کچہری، یہ مزاج جن کے اندر ہوگا یہ بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے تقاضوں کو پورا کرنے والے نہیں۔ بھائیو، میں نے جو پانچ قسمیں گنائی ہیں آپ یہ دیکھ لیجئے، سب محبت کے دعوے دار، ان میں سے کوئی نہیں جو کہے کہ ہمیں نبی سے محبت نہیں ہے، لیکن کمال یہ ہے کہ ان میں سے ہر کسی کے پاس کہیں نہ کہیں محبت کے تقاضے کو پورا کرنے کے معاملے میں جھول آپ کو نظر آتا ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے، اس قسم کی ساری حد بندیوں کو توڑو، رب کی بندگی، رب کی بندگی غیر مشروط ہے، آپ اللہ کے بندے ہیں، آپ ان کی عبادت اللہ کی کرنا ہی ہے، جس طرح اللہ کی عبادت کرنی ہے اسی طرح نبی کا اتباع کرنا ہے، نبی کے نقش قدم پہ چلنا ہے۔ یہ حد بندیاں، یہ مزاج، یہ انداز، یہ سب کچھ نبی کی اتباع کے اندر خلل پیدا کرنے والی یا نبی کے محبت کے عملی تقاضوں سے ہمیں دور لے جانے والی ہیں۔ میں زیادہ کچھ نہ کہہ کر اپنی بات کو اسی پہ ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو نبی سے واقعی معنوں میں سچی محبت کرنے والا بنائے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو اپنے عمل کے اندر رچانے بسانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔